वज़ीर आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। वज़ीर आज़म इमरान खान को टेस्ट पॉजिटिव आया, जो वैक्सीन की पहली डोज लगी, तो उस वक्त जाहिर है कि उस वक्त उनकी इम्यूनिटी अभी डेवलप नहीं हुई थी। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और खातून अव्वल बुशरा बीबी कोरोना से मुतासिर हुए हैं। ये जो इंजेक्शन की जो बात हो रही है वो मौसर तब होता है जबकि आपको एक लगे और उसके 21 दिन के बाद आपको दूसरा इंजेक्शन लगे। केसेस भी बढ़ रहे हैं और जो पॉजिटिविटी की शरह है वो भी बढ़ रही है। मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर के खतरनाक वार जारी है। एक रोज में 3600 से ज्यादा अफराद वायरस का शिकार हुए, जबकि मुहलिक वायरस मजीद 44 जिंदगियां निकल गया। पाकिस्तान का सवाल में खुशामदीद, मैं हूं आपके साथ अनम अफजल। नाज़रीन, आज के हमारे जो सवालात हैं वो कुछ इस तरह से होंगे। क्या कोरोना की मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर हुकूमत को मुकम्मल लॉकडाउन लगा देना चाहिए? हुकूमत को कोरोना पर काबू पाने के लिए कौन से बड़े इक़दाम करने की जरूरत है? और ये भी कि मुल्क में बढ़ते हुए कोरोना का जिम्मेदार आखिर कौन है? कोरोना वैक्सीन लगवाने के बावजूद वजीर आज़म इमरान खान कोरोना का शिकार कैसे हो गए? क्या बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों की स्क्रीनिंग सही तरीके से की जा रही है? आज हम ये सवाल भी उठाएंगे। इब्राहिम हक साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगी। सबसे पहले तो ये हमें बता दीजिए कि वजीर आज़म और खातून अव्वल खैरियत से हैं, उनकी तबीयत ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह वो खैरियत से हैं और दोनों बिल्कुल खैरियत से हैं। बल्कि वज़ीर आज़म साहब ने ये ऐलान किया है कि वो वर्क फ्रॉम होम करेंगे और अपने लैपटॉप के ज़रिए, टेलीफ़ोन के ज़रिए राब्ते में रहेंगे। और अल्लाह का शुक्र है उनको मामूली सिम्टम्स हैं, सो होपफुली इंशाल्लाह कोई ज़्यादा इशू नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी सेहत भी अच्छी है दोनों की, और कोरोना का जो एक नेचुरल मियाद होती है वो पूरी होने के बाद ज़ाहिर है क्वारंटीन से बाहर आके अपनी मामूल की एक्टिविटीज़ जो हैं वो दोबारा शुरू कर लेंगे इंशाल्लाह। ठीक। इब्राहिम हक साहब, अब ये बताएंगे, जो तीसरी लहर है कोरोना की पाकिस्तान में और तेज़ी से फैल रहा है कोरोना, अब आप क्या समझते हैं पाकिस्तान में इदारों से या लोगों से गलती कहाँ पर हुई है? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि हम सब बहसीत कौम इसमें इन्वॉल्व्ड है। जब हम किसी चीज़ को लाइट लेना शुरू कर देते हैं, ये कोरोना फैलना शुरू हो जाता है, हम मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं। ज़ाहिर है कि ये एक वायरस है, और जब हम कोई गैर ज़िम्मेदाराना रवैये का जो है वो इजहार करते हैं तो फिर अमवात की शरह भी बढ़ जाती है। केसेस की आप देखिए 40,000 केसेस पूरे पाकिस्तान में हो गए। NCOC की बार बार लोगों को तंबीह के बावजूद, इदारों की बार बार रिक्वेस्ट के बावजूद हम मार्केट्स में, हम शादी हॉल्स में अपनी एक्टिविटीज़ को उसी तरह से जारी रखे हुए हैं। सोशल डिस्टेंसेस का कॉन्सेप्ट एक बार फिर हमें ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है। तो ये कौम को इसका ख्याल रखना पड़ेगा। आपको याद होगा शुरू में एकदम से जब ये लहर आई थी तो ज़िम्मेदाराना रवैया था पूरी कौम का, उसकी वजह एक खौफ भी थी, मगर उसका फ़ायदा हुआ कि फिर कोरोना रुक गया और बहुत ही कम हुआ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी फिर से हमें ये तीसरी, क्योंकि वो म्यूटेट होकर आया है दोबारा वायरस और ज़्यादा ख़तरनाक हुआ है, और शरह अमवात जो पहले की निस्बत ज़्यादा हो रही है, तो हमें ज़्यादा मुहतात होना पड़ेगा, बिलखसूस जो एल्डरली लोग हैं उनके लिए। जब हम अपना गैर ज़िम्मेदाराना रवैया अपनाते हैं तो दो तरह की चीज़ों को हम इग्नोर कर देते हैं। कि अपने वालिदैन को जो बहुत ही वल्नरेबल हो जाते हैं बुज़ुर्ग लोग, दूसरा अपने मुल्क की इकॉनमी को, क्योंकि खुदा न खास्ता आपको लॉकडाउन लगाना पड़ता है तो वो गरीब तबका जो है, दिहाड़ीदार, उनका क्या बनेगा। पहले हम एक बहुत ही मुश्किल फेज़ से निकले हैं। पूरी दुनिया के बड़े बड़े ममालिक जो हैं वो घुटने टेक गए हैं ऐसा अनफॉर्चुनेट बला के सामने। सो पाकिस्तान की एक छोटी सी इकॉनमी है, तो हमें अपना अगर नहीं तो अपने लोगों का, अपने मुल्क का ख्याल ही कर लें अगर हम, तो हमें ये 20 दिन की बात है। आपने बड़ी अच्छी बात की कि अगर आप मुकम्मल लॉकडाउन कर लें और ये 20 दिन के अंदर अंदर जहाँ जहाँ पर है कोरोना वो अपनी मियाद पूरी कर लेगा, अगर हम ट्रांसमिट ना करें कम से कम इसको। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम सारी एक्टिविटीज़ को
मुकम्मल तौर पर रोक भी नहीं सकते क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटी मुतासर होती है, लोग गरीब हैं, हुकूमत के पास इतना बजट नहीं है कि वो प्लानिंग क्या है। अब्रारुल हक साहब आगे जाकर प्रोग्राम में हम इस पर भी बात करेंगे। सही, डॉक्टर फैसल महमूद साहब, वजीर आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है। कुछ लोगों के जहनों में भी सवालात हैं कि वैक्सीन वजीर आज़म को 2 दिन पहले लगी, उसके बाद भी वजीर आज़म का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया। ये ज़रा एक्सप्लेन कर दें कि कितना वक्त लगता है वैक्सीन को मौसर होने में या उसको अपना असर दिखाने में। देखिए, ये जो वैक्सीन है इसके 2 डोजेस होते हैं और एक डोज के दूसरे डोज के दरमियान तकरीबन 3 हफ्ते का डिफरेंस होता है, और जो आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ा बनती है वो दूसरे डोज के भी तकरीबन 2 से 4 हफ्ते बाद बनती है। तो ऐसा नहीं कि वैक्सीन लगाएं तो आपको फ़ौरन ही आपको प्रोटेक्शन मिल जाएगी। ठीक है। किबला अयाज साहब, ये बताइएगा, मुल्क में कोरोना के संगीन वार जारी हैं, ऐसे में मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ के लोग अपना किरदार मुख्तलिफ तरीके से अदा करते हैं। उलमा का किरदार भी हमारी सोसाइटी में बड़ा ज़रूरी है, और उलमा इस वक्त क्या किरदार अदा कर रहे हैं या क्या किरदार उन्हें अदा करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम सवाल आपने पेश किया। कोरोना की जो पहली लहर थी उसमें दीनी तबक़ात का, उलमाए किराम का, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का बहुत अहम किरदार रहा, और उलमाए किराम को सदर मुमलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब की क़ियादत में एक बाकायदा मनसूबा बंदी के साथ उनका एक एलामिया बनाया गया, और उस एलामिये के तहत ये इनक़लाबी किस्म के फ़ैसले हुए कि मसाजिद में तादाद कम से कम रखी जाए, होम वर्शिप का तस्वर दिया गया, सफ़ों के अंदर फ़ासला रखने के लिए कहा गया, और हमने देखा कि एक बहुत बड़ी तादाद में, कुछ इस्तिस्नाई सूरतों को हम तस्लीम करते हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद ने उस पर अमल किया और बड़े शहरों में खुसूसन उस पर अमल हुआ। तो अब जो नई सूरत हाल है, जो कोरोना की तीसरी लहर है, मैं समझता हूँ कि एक बार फिर ज़रूरत इस बात की है कि ईवान सदर की तरफ से बाकायदा उलमाए किराम को फ़ाल किया जाए, मसाजिद के जो अइम्मा है और खुतबा है उनको फ़ाल किया जाए, और ये कहा जाए कि ये इंसानी जान का मसला है, और अल्लाह ताला के यहाँ और हमारे दीन में इस्लामी जान की हुर्मत और इस्लामी जान का एहतराम ये बहुत ज़रूरी है, और इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशिशें ये हम सब का फ़रीज़ा है। तो मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा किरदार जो है उलमाए किराम की तरफ से अदा किया गया है, और अब भी इस बात की ज़रूरत है कि दोबारा इस तीसरी उलमाए किराम का है, और उलमाए किराम अपना किरदार अदा भी कर रहे हैं। जुल्फ़ी बुखारी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। जुल्फ़ी बुखारी साहब, बैरून मुल्क से जो फ़्लाइट्स आ रही हैं उनकी स्क्रीनिंग हुकूमत किस तरह से कर रही है, और ये भी बताएगा कि SOPs क्या हैं बैरून मुल्क से आने वालों के लिए? देखें, अभी तो अस्सलाम वालेकुम, अभी तो उनने वो लिस्ट एक नई जारी की है कि कौन सी कंट्रीज आप किसी कैटेगरी में, कौन सी B कैटेगरीज में, वो NCOC की वेबसाइट पे भी है, हेल्थ मिनिस्ट्री की भी है। लेकिन जहाँ तक ट्रैवल की बात है, वो जैसे बाकी मुल्कों में अभी तो वही है कि सारी एयरलाइन एक 72 कोई उससे एक दिन ज़्यादा कोविड टेस्ट, नेगेटिव कोविड टेस्ट का रिजल्ट मांगता है। तो अभी तक तो हम उसी पे हैं जैसे बाकी लोग सब हैं, और वो एयरलाइन का भी है और मुल्कों का भी है। अच्छा, जुल्फ़िकार बुखारी साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मुस्बत आया, उसके बावजूद उन्होंने अपनी मसरूफियात में मास्क का इस्तेमाल नहीं किया, हमें वो नज़र नहीं आया। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी और वज़ीर इत्तलात से उन्होंने मुलाकात की। इसके अलावा सिविल ड्रोन अथॉरिटी के क़याम के इजलास में और नौशहरा और पेशावर के दौरा भी उन्होंने किया, और स्वात एक्सप्रेसवे का इफ्तिताह भी किया। तो ये वो तमाम मसरूफियात हैं जो वज़ीर आज़म ने जारी रखी, जिसमें उन्होंने मास्क का इस्तेमाल नहीं किया। जब वज़ीर आज़म का ऐसा रवैया होगा, ऐसा रवैया वो अपनाएंगे, तो आम आदमी से आप क्या तवक्को करेंगे? जी, मैं ज़रा थोड़ी सी करेक्शन आपकी बातों में कर दूं। वो ये कि उनका कोरोना टेस्ट उसके बाद हुआ है जब वो पॉजिटिव आया है। तो जब वो KP गए थे या थर्सडे को जब यहाँ ने लॉन्च किया था, और बाकी जो मुलाकातें थी वो या तो आउटडोर एक्टिविटीज़ थी जहाँ कोरोना का स्प्रेड बड़ा मुश्किल होता है जब आप आउटडोर एक्टिविटीज़ हों, और जब दफ्तर में होते हैं तो कुछ 6 फुट का वक्फा होता है। तो ये नहीं है कि उनको जैसे आपने फरमाया है कि जी उनका कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया और फिर भी वो लोगों से मिल रहे हैं। जो ही पॉजिटिव आया उन्होंने अपने आप को सेल्फ आइसोलेशन में डाल दिए। एंड वी हम उनका भी और फर्स्ट लेडी का भी हम उनकी सेहत के लिए और क्विक रिकवरी के लिए दुआ करते हैं।
لیکن ذوالفقار بخاری صاحب، کورونا کا تھرڈ جو ویو ہے وہ بھی تو ابھی سب کے سامنے ہے. وزیر اعظم کا ٹیسٹ بعد میں آپ کہہ رہے ہیں پازیٹیو آیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جو احتیاط ہے وہ تو کی جانی چاہیے تھی. ایٹ لیسٹ ماسک کا استعمال تو کیا جانا چاہیے تھا وزیر اعظم کی جانب سے. دیکھیں، لائک آئی سیڈ، جب آؤٹ ڈور ہوتا ہے تو شاید اتنا نہیں ہے کہ وہ ہو، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ماسک پہننا بہت ہی زیادہ ضروری ہے، احتیاط کرنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے، خاص طور پہ اس تھرڈ ویو اور جو یہ تیسرا جو ویریئنٹ ہے، اس میں اس ویریئنٹ اور پچھلے جو کووڈ کے ویریئنٹ تھے، اس میں فرق یہ ہے کہ اس کا فیٹیلٹی ریٹ تھوڑا سا زیادہ ہے. تو اس میں مزید سب کو زیادہ پریکاشن رکھنی چاہیے. پی ایم صاحب کا یہ ہے کہ ظاہری بات ان کے پاس اتنے زیادہ لوگ آتے نہیں جیسے کہ ایک عام انسان ملتا ہے، لیکن ضرور سب کو سب سے زیادہ پریکاشن جو وہ لے سکتے ہیں، خاص طور پہ اگلے 2-3 ہفتوں کے لیے ان کو لینی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ بھی ہمیں بتا دیں کہ وزیر اعظم اور خاتون اول کی طبیعت اس وقت کیسی ہے؟ الحمدللہ وہ ٹھیک ہیں، اور انشاءاللہ ان کے سمٹمز تھوڑے سے ہیں، ویکنس ہے تھوڑی سی، لیکن انشاءاللہ بہت جلد ریکور کریں گے اور واپس جس طریقے سے کام کر رہے ہیں واپس اسی طریقے سے واپس آ جائیں گے، شاید زیادہ ریسٹڈ بھی ہوں. ٹھیک ہے، ایک آخری سوال، پھر میں آگے ڈسکشن بڑھاؤں گی، دوسرے پینلسٹ کی جانب بھی جاؤں گی. یہ بتائے گا حکومت کی فیوچر میں کیا پلاننگ ہے؟ لاک ڈاؤن کی طرف جا سکتے ہیں؟ دیکھیں، دس از ناٹ کہ میں اس کا جواب دوں. آئی تھنک اس کا جواب کسی کو بھی نہیں دینا چاہیے سوائے NCOC کے، جن کے پاس مکمل ڈیٹا ہوتا ہے، ہر چیز ہوتی ہے ان کے سامنے. ابھی تک NCOC اس طریقے سے بڑی نہیں ہوئی جیسے پچھلی دفعہ ہوئی تھی کہ میں اس میں تھا اور میں بتا سکوں. رائٹ ناؤ ابھی ایک اسمال گروپ بنا ہوا ہے، تو اسد عمر صاحب لیکن ذوالفقار بخاری صاحب، ابھی حالات جو ہیں وہ آپ کے سامنے، ان کو دیکھتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے کہ لاک ڈاؤن لگایا جانا چاہیے؟ دیکھیں، آئی تھنک سب سے زیادہ امیچورٹی یہ ہوتی ہے کہ انسان اپنی اوپینین دے جس چیز میں اس کا زیادہ علم نہ ہو. تو نہ تو مجھے ڈیٹا کا علم ہے اتنا زیادہ، نہ میں ڈاکٹر ہوں، تو ایسے کہ بی امیچور کہ میں ایسی کوئی اسٹیٹمنٹس دے دوں جو مکمل ڈیٹا اور انفارمیشن کے بغیر ہو. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سید ذوالفقار بخاری صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. ابرار الحق صاحب، آپ کیا کہتے ہیں، کورونا کے جو کیسز ایک دفعہ پھر سے بڑھ رہے ہیں ملک بھر میں، اس کیسز کے بڑھنے کی وجہ آپ اس کا ذمہ دار عوام کو سمجھتے ہیں، حکومت کو سمجھتے ہیں، یا کہاں پر غلطی ہے؟ دیکھیے، جو بظاہر نظر آ رہا ہے وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ جو ہماری دن بدن ایکٹیویٹیز ہیں ان کے اندر ہمیں پچھلے دنوں ماسک بہت کم نظر آیا، سوشل ڈسٹینسنگ کم نظر آئی. وہ ذمہ دارانہ رویہ جو شروع میں پہلی لہر کے بعد دیکھا گیا تھا وہ کم نظر آنا شروع ہوا، اور بحیثیت قوم ہم نے کرونا کو اتنی اہمیت نہیں دی جتنی شاید ہمیں دینی چاہیے تھی. دوسرا، جیسے ابھی زلفی بخاری صاحب نے فرمایا کہ اس بار کی جو لہر ہے یقیناً وہ پہلے سے زیادہ تگڑی ہے، اور اس میں فیٹیلٹی ریٹ زیادہ ہے، یعنی زیادہ لوگ فوت ہو رہے ہیں جیسے یورپ اور امریکہ کے اندر ہے. تو ابھی ہمیں زیادہ ذمہ دارانہ رویہ اپنانے کی ضرورت پڑے گی. اور جب ہم نے دیکھا کہ ہمارے گراف گر رہا ہے کرونا کا، تو ظاہر ہے اداروں کے اندر جو ہے وہ بھی شاید اس طرح سے جس طرح اس کو ہم نے ٹیک اپ کیا تھا تھوڑی سی نرمی آ گئی. لیکن ابھی جو حالات ہیں اس میں ابھی جو انہوں نے اسلامی نظریاتی کونسل نے بات کی، میں سمجھتا ہوں آٹومیٹکلی تمام ادارے بھی زیادہ متحرک نظر آئیں گے، اور قوم کو بھی، اور جیسا میڈیا آپ نے یہ آج ٹاپک چنا، تو امید ہے لوگ ریئلائز کر لیں گے اس چیز کو کہ ابھی ہم نے اپنے بزرگوں کو، اپنی اکانومی کو بچانا ہے، اور اس لیے ہمیں زیادہ رسپانسبلٹی شو کرنی پڑے گی. ٹھیک. ڈاکٹر فیصل صاحب، جس طرح پہلے جو ویو آیا تھا کورونا کا، اس میں بچوں کے کم متاثر ہونے کی بات کی جا رہی تھی، یا یہ کہا جا رہا تھا کہ بچے اس سے متاثر نہیں ہو رہے. ابھی جو ویو ہے، تھرڈ ویو، اس میں بچے بھی متاثر ہو رہے ہیں کورونا سے؟ تو دیکھیں، بچے دونوں ہی ویو میں متاثر ہو سکتے ہیں اور ہوتے ہیں. پچھلے ویو میں فرق یہ تھا کہ اسکول سارے بند تھے، بچے پریٹی مچ گھر پہ تھے اور ان کا لوگوں سے ملنا جلنا کم تھا. اس دفعہ چونکہ اب اسکول کھل گئے ہیں کچھ حد تک، تو obviously بچے بھی اب متاثر ہو رہے ہیں. مگر ایسا نہیں ہے کہ بچوں کو یہ وائرس نہیں لگتا. بچوں کو وائرس لگتا ہے، ان کے اندر بری بیماری نہیں ہوتی، مگر لگتا ضروری ہے وائرس.
ٹھیک ہے، اور یہ بھی بتائے گا کہ وزیر اعظم عمران خان کو جو ویکسین لگائی گئی تھی وہ کون سی ویکسین ہے اور اس کے جو نتائج ہیں اس کی شرح کیا ہے؟ تو یہ جو ویکسین لگی ہے سائنوفارم ویکسین لگی ہے ان کو، اس کے اندر جو وائرس ہوتا ہے وہ مرحبا وائرس ہوتا ہے، اور شرح کی سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ ویکسین اور باقی ساری ویکسینز کی خاص بات یہ ہے کہ یہ بری بیماری سے بچاتا ہے، یعنی کہ اموات سے بچاتا ہے اور آپ کو ہسپتال میں داخلے سے بچاتا ہے۔ ٹھیک ہے، قبلہ ایاز صاحب یہ کہے گا بحیثیت قوم ایک تو ہم احتیاط کر رہے ہیں، جس طرح سب تلقین بھی کر رہے ہیں کہ احتیاط کرنی چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر کے علاوہ ہمیں عمل کیا کرنا چاہیے ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے، اگر آپ ہمیں بتا سکیں؟ بالکل مذہبی حوالے سے تو جس طرح میں نے گزارش کی، پہلی لہر جو تھی اس میں بھی علماء کرام نے، دینی طبقات نے، اسلامی نظریاتی کونسل نے یہی کہا کہ انسانی جان کی قدر و قیمت جو ہے وہ بہت اعلیٰ ہے اور سب سے فائق ہے، اس لیے انسانی جان کی حفاظت کے لیے کچھ ایسے اقدامات بھی کیے گئے جو عام حالات میں ہم نہیں کرتے۔ مثلاً علماء کرام نے یہ اس بات کی اجازت دے دی کہ مساجد میں کم سے کم تعداد میں لوگ آئیں، خاص کر جو بڑی عمر کے لوگ ہیں ان کے لیے تو نہیں آنا چاہیے۔ تو اب تیسری لہر میں بھی یہی تجاویز ہیں کہ کم سے کم لوگ آئیں، بڑی عمر کے لوگ جو ہیں وہ گھر پہ ہی نماز پڑھیں، دوسرے لوگ بھی اگر آئیں تو 6 فٹ کے فاصلے پہ کھڑے ہوں، ماسک کا استعمال ضروری ہے۔ جمعے کی نماز میں بھی یہ کہا گیا کہ امام مسجد جو ہے، خطیب مسجد جو ہے، وہ مختصر سے مختصر خطبہ پڑھے اور اس کے بعد لوگ تقسیم ہوں اور سنتے جو ہیں وہ گھروں پر پڑھ لیں۔ تو یہ جو تجاویز ہیں، یہ تجاویز اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ ضروری ہیں کہ اس پر عمل درآمد ہو، اور اس وقت بھی تصور جو دیا گیا ہوم ورشپ کا، اور یہ نعرہ بھی دیا گیا اسلامی نظریاتی کونسل اور علماء کرام کی طرف سے کہ گھر کا مرد گھر کا امام، کہ مساجد کے گھر جو ہیں ان کے اندر اگر آپ ممکن بنا سکیں تو باجماعت نماز پڑھیں، اور وہ بھی تمام حفاظتی تدابیر کے ساتھ۔ تو یہ وہ اقدامات ہیں کہ جو اب بھی بہت ضروری ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے اب ضروری ہے کہ دوبارہ جس طرح پہلی لہر میں ایک تحریک شروع کر دی گئی تھی، دوبارہ اسی قسم کی ایک تحریک شروع ہو جائے، کیونکہ یہ جو لہر ہے اس میں کرونا کا پھیلاؤ، زیادہ تیزی سے زیادتی کے جو کیسز ہیں۔ ٹھیک ہے، قبلہ ایاز صاحب ہمیں جوائن کیا ہے اداکار آرٹسٹ خالد انم صاحب نے بھی۔ خالد انم صاحب، پروگرام میں کم کہوں گی، جو شوبی سٹارز ہوتے ہیں، ان کو لوگ فالو کرتے ہیں، وہ آئیڈیلائز کرتے ہیں آپ لوگوں کو، آپ لوگوں کی یا سٹارز کی یا ایسے لوگوں کی جن کو لوگ فالو کرتے ہیں، کیا رسپانسبلٹی ہونی چاہیے آپ سمیت دیگر سٹارز کی بھی جو لوگوں کو ایجوکیٹ کر سکیں؟ بہت زیادہ رسپانسبلٹی ہماری بنتی ہے، بیکاز آبویسلی لوگ ہمیں ایز اے پبلک فگر لیتے ہیں، ہمیں دیکھتے ہیں، ہمیں فالو بھی کرتے ہیں۔ آپ نے بالکل صحیح کہا، اور ہم اپنے تئیں تو جب ہم سیٹ پہ بھی ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کام تو ہم کر ہی رہے ہیں، تو ہم اس میں بھی بہت اسٹرکٹ ایڈہیرنس کرتے ہیں SOPs کو، اور ہمیں چاہیے کہ ہم سب آواز بلند ہو کے سب مل کے یہ آواز اٹھائیں کہ یہ خطرناک چیز ہے، ایک پینڈیمک ہے، بیماری ہے، اور اس میں بہت سارے لوگوں کے اپنے قریبی جو دوست ہیں، احباب ہیں، رشتہ دار ہیں، وہ ہم کھو چکے ہیں۔ میرا اپنا بھائی میں کھو چکا ہوں کووڈ کو، اور نومبر میں میں خود ICU میں تھا، بیمار تھا، لیکن اللہ نے کرم کر دیا۔ تو اس کو کسی صورت ہمیں ہلکا نہیں لینا چاہیے۔ میں نے دیکھا ابھی بھی اگر آپ باہر نکل جائیں، سمندر پہ نکل جائیں، سی ویو پہ نکل جائیں، تو آپ کو یہی لگتا ہے جیسے کچھ ہے نہیں۔ اس کی سنجیدگی کو جتنا زیادہ اور جتنا بھرپور طریقے سے ہم سب مل کے، بشمول ہم ٹی وی ہے، ہم نیوز ہے، اور تمام جو ادارے ہیں، جتنی سنجیدگی سے اور جتنی شدت سے اس کے جو SOPs کو فالو کرنے کا کہیں گے، اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہے۔ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو ہم کہیں کہ امیر کو ہو جائے گی، غریب کو نہیں ہوگی، تو بیکار باتیں ہو گئی ہیں اب۔ تو بالکل ہماری ذمہ داری، اور ہم اس کو بھرپور طریقے سے انجام دے رہے ہیں۔
ٹھیک ہے، ابرار الحق صاحب، جو تمام سیاسی رہنما ہیں، چاہے وہ اپوزیشن کے ہیں چاہے گورنمنٹ کے ہیں، ہم روز دیکھتے ہیں کہ آتے ہیں، پریس کانفرنسز کرتے ہیں، جلسے کرتے ہیں، یا اس طرح کی جو سیاسی ایکٹیویٹیز ہیں وہ ہوتی ہیں، اس میں جو چیز ایوائڈ کی جاتی ہے، جو نظر انداز کر دی جاتی ہے، وہ ہے ایس او پیز کا خیال رکھنا. خود ہی اگر لیڈرز ایسے کریں گے تو عوام کو کس طرح سے آ کر آپ بات کریں گے، یا دیگر جو لیڈران ہیں وہ بات کریں گے کہ آپ ایس او پیز کا خیال رکھیں؟ اس رویے کو چینج کرنے کی کتنی ضرورت ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عوام کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے. عوام انہی لوگوں کو زیادہ رسپیکٹ کرتے ہیں جو جلسے جلوسوں سے پرہیز کر رہے ہیں، بالخصوص ان دنوں میں، کیونکہ یہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے. اگر آپ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آپ ایس او پیز کو فالو کر رہے ہیں، وہ الگ بات ہے، اس حد تک سب کو اجازت دیں، مگر پبلک گیدرنگ سے خدا را پرہیز کریں. یہ انتہائی. اور دوسری بات یہ کہ جتنے بزرگ لوگ ہیں ویکسینیٹ کرائیں اپنے آپ کو. ASAP. اس چیز کو ابھی تک ہم نے اس پروگرام میں ڈسکس نہیں کیا. ویکسینیشن بڑی ضروری ہے. 60 سال سے اوپر یا ہیلتھ سروس سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ ہیں ایسے کام جو کر رہے ہیں، ہم نے ریڈ کریسنٹ کے پلیٹ فارم سے جو ہسپتالیاں 15 دن میں بنایا تھا، ہم نے ہزاروں لوگوں کا فری علاج بھی کرونا کا کیا. اب ہم نے ویکسینیشن سینٹر بنا دیا اس کو. ابھی تک ہم 2000 لوگوں کو لگا چکے ہیں. اس وقت بھی میں پنڈی میں موجود ہوں. آپ فوراً جو گرد و نواح کے ہیں وہ تو جائیں نا، اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرائیں. دوسرا، ہم 5 مزید شہروں میں بنا رہے ہیں. سو آپ جس قدر ممکن ہو سکے جو لوگ ولنریبل ہوتے ہیں وہ جا کے ویکسینیشن کرائیں. اور پوری عوام سے میری درخواست ہے ایس او پیز کو فالو کریں، اور بالخصوص اپنے پیرنٹس کو، جیسے میں نے کہا بزرگ لوگ، اس کا میرے بڑے قریبی لوگ جو ہے وہ فوت ہوئے ہیں اس سے. مجھے خود بھی ہوا، آئی واز لکی ٹو سروائیو. میری مسز کو بھی ہوا، مگر کچھ لوگ ایسے تھے جو نہیں جان بر ہو سکے. خاندان کے اندر میرے کزن کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور اب تو ہم ہر محلے، ہر گلی، ہر جگہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی کا جا چکا ہے. اب دیکھیں 40,000 کیسز آج ہیں، 6 لاکھ سے زیادہ ٹوٹل پاکستان میں ہو چکے ہیں. سو اس کو بالکل مذاق نہ لیں، پلیز ٹیک اٹ ویری ویری سیریسلی. اور یہ جو تیسری لہر ہے یہ تو فیٹل ہے، مار رہی ہے لوگوں کو، تو کسی قیمت پہ بھی اس کو ہم نے لائٹ نہیں لینا. جی قبلہ ایاز صاحب، اسی سوال کو لے کر میں آپ کی جانب آؤں گی. جس طرح ابرار الحق صاحب بات کر رہے تھے کہ ویکسین لگوانی چاہیے 60 سال سے اوپر جو لوگ ہیں، آپ کس طرح سے لوگوں کو گائیڈ کریں گے یا کنونس کریں گے کہ آئیں اور ویکسین لگوائیں، اور یہ ضروری ہے ان کی صحت کے لیے؟ بالکل، یہ ایک لحاظ سے بہت ہی خوش آئند ہے اور حوصلہ افزا بات ہے کہ ویکسینیشن کا عمل شروع ہو گیا ہے. اور اب تک کی جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق ویکسینیشن کا یہ عمل جو ہے یہ بہت ہی پرسہولت ہے. اس میں لوگوں کو مکمل سہولت فراہم کی جاتی ہے، اور جو لوگ باقاعدہ رجسٹریشن کر لیتے ہیں تو ان کو کوئی زحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. تو یہ ایک بہت ہی دل خوشکن صورتحال ہے. میں نے خود بھی رجسٹریشن کر لی ہے، اور انشاءاللہ کل میں اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرا لوں گا. تو یہ تمام دینی طبقات، علماء کرام، میڈیا، اخبارات، ان سب کی یہ ایک اجتماعی کوشش ہونی چاہیے کہ لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں، بالخصوص جو بڑی عمر کے لوگ ہیں، بزرگ خواتین اور حضرات ہیں، کہ وہ فوری طور پر اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرا لیں اور اس عمل سے گزر جائیں، تاکہ ان کی جسمانی صحت اور ان کے بچاؤ کی جو تدابیر ہیں ان کو یقینی بنایا جا سکے. اور اگر دینی حوالے سے آپ مجھ سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں تو پھر دینی لحاظ سے بھی یہ ضروری ہے، کیونکہ احتیاطی تدابیر اور علاج یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بھی ثابت ہے، اور اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں اس کے مطابق بھی یہی ہے کہ اسباب کا استعمال ہو، اور اس کے بعد زندگی اور موت یہ یقیناً اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. زندگی اور موت یقیناً اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، لیکن احتیاط کرنا بہت ضروری ہے. ادھر سے ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے، یا وقت ہوا ہے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं कोरोना वायरस की तीसरी वेव की जो तेज़ी से फैल रहा है। डॉक्टर फैसल महमूद से हम बात करेंगे अभी। डॉक्टर साहब ये बताएगा, कोरोना की तीसरी लहर कितनी मोहलिक है और इसकी ज़्यादा मोहलिक होने की वजह क्या है और इतना तेज़ी से फैलने की क्या वजह है? देखिए, ये है कि जो तीसरी लहर या जो केसेस हम ज़्यादा देख रहे हैं वो हम पंजाब, इस्लामाबाद, केपी के इन एरियाज में देख रहे हैं। और जो थोड़े से हमने वायरसेस की जो निशानदेही की वही वेरिएंट है जिसको B117 कहते हैं, जो कि यूके वेरिएंट है। ये वेरिएंट जो है, ये जो वायरस है, ये थोड़ा सा ज़्यादा तेज़ी से फैलता है, ज़्यादा आराम से लगता है और इसके अंदर अमात की शरह बहुत ज़्यादा तो नहीं मगर थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूर है दूसरे वायरसेस के बिनिस्बत। दूसरी चीज़ ये कि लोग जो हैं वो फ़ौरन अस्पताल की रुख नहीं करें। अक्सर लोग जो हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा बीमार होते हैं तो उस वक्त आते हैं और उस वक्त इलाज का जो हमारा एक विंडो होता है वो ख़त्म हो जाता है। तो इसके दो वजूहात हैं कि ये ज़्यादा मौलिक हमको लग रही है। ठीक है, और जैसे ही एक वेव के बाद दूसरा वेव आता है, हम देखते हैं जब पहली दफ़ा कोरोना वायरस आया उसके बाद दूसरा वेव आया तो ये कहा जाता है कि दूसरा वेव पहले से ज़्यादा खतरनाक है और अब तीसरा वेव उससे भी ज़्यादा खतरनाक है। क्या रीज़न है इसके पीछे? थोड़ा सा ये इतना सिंपल नहीं है क्योंकि पहला वेव जो था उसके अंदर उस जमाने में हमको वायरस से बचने के पूरे एहतियाती तदबीर नहीं पाए थे। इलाज भी हमारा इतना अच्छा नहीं था क्योंकि उस वक्त पूरी तहकीक नहीं हुई थी। ये जो वेव है ये हम कहते तो हैं तीसरी वेव, मगर याद रखेंगे पहली वेव भी, सेकंड वेव भी हमारी पूरी तरह खत्म नहीं हुई थी। ऐसा नहीं कि हमारे रेस जो है वो इतने कम हो गए थे जैसे पहले और दूसरे वेव के दरमियान थे। तो एक तरह से ये वही लहर है जो कि चल रही है, थोड़ी सी बढ़ रही है, कम हो रही है पहले की मुनासबत से। ठीक है, डिस्कशन में हमें मज़हर अब्बास साहब ने भी ज्वाइन किया है। मज़हर साहब, बहुत वेलकम प्रोग्राम में। जो सियासी रवैये हैं इस पर हम बात करेंगे। कोरोना की बढ़ती हुई जो केसेस हैं उसके बावजूद जो सियासी रवैये हैं, सियासतदानों की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं, जो जलसे किए जा रहे हैं, उसके बाद आवाम की ज़िंदगी को ख़तरे में डाला जा रहा है, इन रवैयों को तब्दील होना कितना ज़रूरी है? देखिए, बुनियाद बनती है ये जो सियासी जमातें होती हैं जो अपने आप को अवाम की नुमाइंदा जमातें कहती हैं, जो अपने आप को अवामी नुमाइंदे कहते हैं, सबसे चाहे वो हुकूमत में हों या अपोजिशन में हों। मैंने नहीं सुना, हुकूमत तो ज़ाहिर है वज़ीरों के लेवल पे ज़रूर ये बात कही जाती है, असद उमर साहब भी कहते हैं, दूसरे वज़रा भी कहते हैं, लेकिन उनकी भी पार्टी के अगर लोग देखें आप तो वो भी इस चीज़ को उस तरीके से मैंने नहीं देखा कि अपने हलकों में जाके इस चीज़ को प्रमोट किया गया हो। लोगों को ये बार बार कहा जाए कि जी मास्क पहने, अब सोशल डिस्टेंसिंग रखें। सियासी रवैये आप देखें, अब अगर आप उसमें मौलाना फजल रहमान का वो उठा के देख लें, हालिया बयान उठा के देख लें जो वज़ीर आज़म के हवाले से उन्होंने बात की है, या इवन अदरवाइज भी अपोजिशन के इजलास में जिस तरह बैठे होते हैं, जब हमारी लीडरशिप जो है वो खुद मास्क नहीं पहनेगी, वो खुद मास्क पहने बगैर जो है वो जो है क्राउडेड प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे या जलसे जुलूस करेंगे। कोई एक जलसा भी इन्होंने इस वजह से पोस्टपोन नहीं किया कि कोरोना की लहर है, यानी उसको भी आपने उसको तजबीह दे दी कि जी ये कोरोना खतरनाक है, यानी जैसे आप गैर संजीदगी का रवैया है। तो लीडरशिप के लिए बड़ी बुनियाद होती है, यानी वो अवाम को जलसों में बुला रहे हैं, वो अवाम को जुलूस के लिए तैयार कर रहे हैं, और अगर उनसे ये सवाल किया जाए तो उसका जवाब वो उल्टा ये देते हैं कि देखें जी वज़ीर आज़म भी तो ये कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ, तो वो कौन सा सही कर रहे हैं। लेकिन मैंने नहीं देखा, और मेरा ख्याल है कि इसकी वजह से बहुत ज़्यादा मनफी रुझानात बढ़े हैं। दूसरे ये कि हुकूमत ने पिछले 1-1.5 महीने पहले जो कुछ रिलैक्सेशन दी उससे भी नुकसान हुआ। मेरा ख्याल है वो जिस हद तक चीज़ें कंट्रोल थी, बहुत हद तक बहुत अच्छे इक़दाम किए थे हुकूमत ने, लेकिन फिर ऐसा लगा जैसे थिएटर खोलने की भी इजाज़त दे दी गई, आपने शादियों की भी इजाज़त दे दी, खुली जगहों पे भी, चाहे बंद कमरों में बंद हॉल के अंदर भी इजाज़त दे दी। तो ऐसा लगा जैसे लोग भी फिर रिलैक्स हो गए। हमारे यहाँ वैसे भी रवैया यही है। फिर फंक्शंस शुरू हो गए, फिर जो है फेस्टिवल्स शुरू हो गए। तो इन सारी चीज़ों ने जो है इसको मल्टीप्लाई किया है, वो नई डिजीज़ हो या पुरानी हो, लेकिन हमारे जो रवैये हैं वो तब्दील नहीं हुए हैं। एक आम आदमी की सतह पर भी रवैये तब्दील नहीं हुए हैं हमारे यहाँ, और हमने बहुत ज़्यादा चीज़ें खोलनी शुरू कर दी हैं, जिसकी वजह से इस मेरे नुक्ते नज़र से, एक आम आदमी के नुक्ते नज़र से, इसमें इसकी जो हाइप बढ़ी है और इसकी जो स्पाइक नहीं वो आई है, उसमें नज़र यही आ रहा है
کہ نہ SOPs فالو ہو رہے ہیں، نہ اسکولز میں SOPs فالو ہوتے ہیں، اور صرف اسکول کے اندر کی SOPs نہیں ہیں، جو گاڑیوں میں بھر کے بچے لائے جاتے ہیں، اس میں کبھی کسی نے نوٹ کیا اس چیز کو؟ سوزوکیز میں بچے بھر کے آتے ہیں، ٹونگے کے اندر بچے بھر کر لائے جاتے ہیں، یہ بھی تو اسی رویے کے. تو میرا خیال ہے اوور آل جو ہمارا بحیثیت قوم جو رویہ ہے، ہماری قیادت کا جو رویہ ہے، ہماری یہاں حکومت کی سطح پہ جو رویے ہیں، اس کی وجہ سے وہ جو تھوڑا سا لوگوں کو اور لوگوں میں اویئرنیس پھیلانی چاہیے تھی جس طریقے سے، اس طرح نہیں پھیلائی گئی، اس طرح سے اویئرنیس نہیں پھیلائی گئی. مظہر عباس صاحب، اب جو کرنٹ سچویشن ڈیولپ ہو گئی ہے، کورونا کے کیسز بڑھ رہے ہیں اور پہلے سے زیادہ خطرناک بھی ہے، آپ کیا حکومت کو سجیسٹ کرتے ہیں ایسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے لاک ڈاؤن لگا دینا چاہیے ایک بار پھر سے؟ دیکھیے، اب تک جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی تھی وہ تو ٹھیک رہی، اس میں ظاہر ہے لوگ کاروبار بھی کرتے رہے، لیکن وہ جو اویئرنیس کی کیمپین ہے وہ ہمارے یہاں افیکٹو نہیں رہی. ہمیں دیکھنا چاہیے تھا کہ کہاں کراؤڈ زیادہ جمع ہوتا ہے، یعنی سیاسی جلسے چھوڑیں، اب تو سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ جلسے جلوسوں کو جو ہے ملتوی کر دیں، کم سے کم 3 مہینے تک ملتوی کر سکتے ہیں. حکومت کو بھی چاہیے کہ اپنے فنکشنز ملتوی کرے. جو پریس کانفرنس میں کم سے کم پریس کانفرنس میں تو 6 فٹ کے فاصلے پر بیٹھیں. یہ کیا ضروری ہے کہ آپ ماسک اتار کر ہی پریس کانفرنس کریں؟ ماسک پہن کے بھی پریس کانفرنس کر سکتے ہیں. میسج دینا چاہیے، میسج یہ پاس ہونا چاہیے کہ جی دیکھیں ماسک کیوں ضروری ہے. یہ نہیں کہ میں بات کر رہا ہوں تو میں نے ماسک ہٹا دیا، یہ نہیں کہ میں تصویر بنا رہا ہوں تو میں نے ماسک ہٹا دیا. ہم سب سے غلطیاں ہوئی ہیں. ٹھیک ہے مظہر عباس. اب ابرار الحق صاحب، آپ کتنا ایگری کرتے ہیں مظہر عباس صاحب نے جو ابھی بات کی ہے، جس طرح انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ جس طرح سے اویئرنیس پھیلائی جانی چاہیے، چاہے وہ حکومت ہے یا اپوزیشن جماعتیں ہیں، جب وہ اپنے جلسے جلوس کرتے ہیں، پریس کانفرنسز کرتے ہیں، تو یہ اویئرنیس پر دھیان نہیں دیا جاتا، اس کی کتنی ضرورت ہے اس وقت؟ اچھا، بڑی اچھی بات کی مظہر بھائی نے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا ابھی کہ کون عوام کا خیر خواہ ہے. میں سمجھتا ہوں وہی پارٹی خیر خواہ نظر آئے گی جو SOPs پہ عمل بھی کرے گی اور ایسی ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کو مؤخر کرے گی جن کی وجہ سے یہ بلا پھیل سکتی ہے. تو یہ عوام بھی دیکھ رہی ہے اس سارے عمل کو، ہم لوگ بھی سب دیکھ رہے ہیں. سو یہ رسپانسبلٹی کا مظاہرہ سب سے پہلے تو پولیٹیکل پارٹیز کو کرنا چاہیے بشمول گورنمنٹ کو. اور بڑی اچھی بات کی کہ SOPs کو ماسک پہن کے بھی کی جا سکتی ہے. پریس کانفرنس تھوڑا سا گھٹن ضرور محسوس ہوتی ہے مگر اس کو برداشت کر لیں ہم. اور پھر اویئرنیس کم ہو گئی، اس میں بھی کوئی شک نہیں، کیونکہ ہمیں کرونا کم ہوتا ہوا نظر آیا اور ہم لوگوں نے سوچا کہ اب تو چلا ہی گیا، پاکستانی قوم بڑی ریزیلینٹ ہے، ہمارے اندر تو جی بڑا وہ ہم نے تو دیکھیں مات دے دی کرونا. وہ بہت پازیٹیو چیزیں ضرور تھیں مگر فون پہ بھی میسج چلتا رہا، NCOC کی طرف سے بار بار ہمیں یہ بتایا جاتا رہا کہ اس کو ہم نے ذمہ دارانہ رویے سے قابو پایا، لیکن اب ہم اس طرح سے فالو نہیں کر رہے. اور اس کا پھر ایک آیا اس کا امپیکٹ، اور وہ لیتھل طریقے سے آیا کہ زیادہ لوگ شکار ہو رہے ہیں اس کو. شروع میں دیکھیں نا، انٹرنیشنلی بھی ہمیں زیادہ سپورٹ، ریڈ کریسنٹ کے پلیٹ فارم سے ہم نے 70,000 PPEs بانٹی، 5 لاکھ N95 ماسک تقسیم کر دیے. جب لاک ڈاؤن تھا تو 9 لاکھ لوگوں سے لے کے راشن دے دیا، اور پھر اویئرنیس کی انتہا کر دی اس وقت. ابھی وہ اویئرنیس کا لیول بھی نہیں ہے، وہ جو پیسے انجیکٹ ہو رہے تھے وہ بھی اس طرح سے نہیں ہو رہے، اور ہر لیول پہ ابھی وہ اویئرنیس کا لیول بھی نہیں ہے. خالد انم صاحب، آپ سوشل میڈیا پر کافی ایکٹیو بھی رہتے ہیں اور ملکی جو صورتحال پہ اس پہ بھی آپ گہری نظر رکھتے ہیں. یہ بتائے گا آپ کی نظر میں کورونا کیسز کے بڑھنے کی وجہ کیا ہے؟ بھائی بہت سمپل ہے، مظہر نے بالکل صحیح کہا ہے اور ابرار نے بھی صحیح کہا ہے کہ آپ کو ایگزامپل کے تھرو لیڈ کرنا ہے. مطلب میں سی ویو پہ رہتا ہوں، اگر آپ ابھی جائیں باہر سی ویو پہ دیکھیں تو کہیں کرونا نہیں ہے، کہیں یعنی پولیس والے تک ایک بائک پہ 4 پولیس والے چپک کے جا رہے ہوتے ہیں، فیملیز جا رہی ہوتی ہیں، بچے بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں تو کوئی بالکل اٹ ٹرکلز ڈاؤن. اگر ٹاپ لیڈرشپ یہ کرے گی اور یہ ٹاپ لیڈرشپ ایگزامپل سیٹ کرے گی، اینڈ آئی ایم سوری MNAs MPAs جو ہیں وہ کہاں ہیں علاقے کے؟ ان کو تو گاڑیوں میں بیٹھ کے میں کہتا ہوں وہ تو لے کے تو ان کو بولنا چاہیے کہ ہٹ جاؤ پیچھے، وہ خود آ کے ہٹائیں. جب تک یہ پریکٹیکلی آپ آگے نہیں آئیں گے ایسے نہیں ہوتا. ہماری نیشن ہے ذرا ریلیکسڈ ہے. ہمارے تو حال یہ ہوتا ہے کہ جب
اعلان ہوا تھا کچھ سال پہلے کہ سائیکلون آ رہا ہے تو لوگ تو سائیکلون دیکھنے سی ویو پہ آ گئے تھے. تو وہ تو نیچر ہے ہماری. تو جب تک لیڈرشپ خود آگے نہیں آئے گی, جب تک لیڈرشپ آگے نہیں آئے گی, لوگوں کو اویئر نہیں کیا جا سکتا. ہمارے ایم این اے ایم پی ایس ٹھیک ہے ڈاکٹر فیصل محمود, آپ سے آخری میں یہ جاننا چاہوں گی, آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کیا صورتحال کورونا کی یہ دیکھ رہے ہیں, آگے کیا ڈیولپ ہو سکتی ہے, اور حکومت کو کون سے ایسے اقدامات ہیں جو لینے کی اشد ضرورت ہے؟ آئی تھنک میں آپ کے سارے پینل سے متفق ہوں کہ یہ اگر چیزیں اس سے چلتی رہیں گی, اگر لوگ اس سے احتیاط نہیں کریں گے تو یہ کیسز بڑھتے چلے جائیں گے. اینڈ حکومت جو بھی اقدام کرے وہ تو صرف ایک حد تک ہی کام کرے گا, جب تک لوگ ہی اس کا خیال نہیں رکھیں گے, لوگ ہی ماسک نہیں پہنیں گے, لوگ اس سے دور نہیں رہیں گے. مگر اگر ایسا نہیں کریں گے تو مجھے لگتا ہے کہ کیسز بڑھتے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے, آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ پروگرام میں تشریف لانے کے لیے اور اپنا اوپینین دے. ناظرین, اس پروگرام کے توسط سے ہم نے ایک پول کرایا ہے کہ پاکستان میں لاک ڈاؤن دوبارہ سے لگا دینا چاہیے یا نہیں. عوام کی رائے کیا ہے وہ بھی ذرا دیکھ لیجئے. 56% نے اس پر ہاں میں آپشن دیا ہے اور 44% کا خیال یہ ہے کہ لاک ڈاؤن نہیں لگانا چاہیے. کیا بگڑتی ہوئی کورونا کی صورتحال کے پیش نظر حکومت کو مکمل لاک ڈاؤن لگا دینا چاہیے؟ ہمارا یہ سوال تھا پول میں, جس میں 56% جو پاکستانی ہیں انہوں نے ہاں میں جواب دیا ہے اور 44% کا یہ خیال ہے کہ لاک ڈاؤن نہیں لگانا چاہیے. تو پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, اللہ نے کے بعد.